السلام علیکم ناظرین، ڈیلی پاکستان سے میں ہوں آغا حیدر۔ آج میں ایک ایسی ورک شاپ میں ہوں جہاں پہ اسپورٹس گاڑیاں تیار کی جاتی ہیں۔ آج ہم جس گاڑی پہ پروگرام کریں گے وہ ہے نسان کی 350Z۔ یہ گاڑی جاپان سے جب آئی تھی تو اس شیپ میں ہے، پھر جو پاکستان میں ماڈیفائی ہوئی ہے، جو کہ اسپورٹس گاڑیوں کے جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے اس گاڑی کو پاکستان میں کس طرح ماڈیفائی کیا اور اس میں کتنا خرچہ آیا ہے، اس کے اوپر ہم آج بات کریں گے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے؟ عثمان علی جی۔ اچھا عثمان صاحب، آپ نے اتنی خوبصورت گاڑی ماڈیفائی کیا ہے۔ جی سر، یہ 350Z ہے، اس کو یورپ میں فیئر لیڈی بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں ہم نے جو ماڈیفیکیشنز کی ہیں وہ ہم نے اس میں باڈی کٹ لگائی ہے۔ فیکٹری سے یہ باڈی کٹ نہیں آتی، فیکٹری سے یہ ویلز بھی نہیں آتے، اور جو یہ ماڈل ہے یہ 2005 ماڈل، اس میں لائٹیں بھی فرق آتی ہیں۔ اس کو آئی لیڈس کہتے ہیں، جیسے انسان کی آنکھوں کے اوپر آئی لیڈس ہوتی ہیں تو اس کو اس نام سے ہم کہتے ہیں آئی لیڈس۔ اس میں یہ کلیئر لینز ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کی بہت برائٹ لائٹ آتی ہے۔ نارمل 350Z کی جو پرانے ماڈل کی لائٹس ہیں اس سے یہ کافی فرق ہے، اور یہاں پہ اس کی ڈے لائٹ لائٹس آتی ہیں جی، بڑی خوبصورتی سے یہ چلتی ہیں، بڑی پیاری لگتی ہیں، اور یہ کنورٹیبل ہے جاپان سے۔ بیسکلی جو بمپرز ہوتے ہیں وہ آتے ہیں اسٹینڈرڈ جو آتے ہیں، اس کو ہم اتار کے جو ڈفرینٹ باڈی کٹس آتی ہیں، لیکن اس میں میں نے چوز کیا ہے ویل سائڈ کٹ۔ تو یہ کمپنی ہے ویل سائڈ، بڑی مشہور کمپنی ہے جاپان کی، اس کی ہم نے لگائی ہے۔ تو بیسکلی اس کے ساتھ اس کے فینڈرز اوور فینڈرز ہوتے ہیں، فینڈر کے اوپر فینڈرز لگاتے ہیں، کیونکہ جو ہم جو رم لگاتے ہیں وہ کافی چوڑے ہوتے ہیں تو وہ نارمل لگ نہیں سکتے، گاڑی کے باہر آ جاتے ہیں۔ تو کٹ کمپنی نے جو بنائی ہے وہ اس لیے اس طرح ڈیزائن کی ہے کہ وہ رم کے اوپر آ جائے۔ 3500 CC انجن ہوتا ہے اس کا، 3.5 لیٹرس، ٹھیک ہے، 6 سلنڈر ہے، ٹھیک ہے، اور ساؤنڈ لیس انجن ہے۔ یہ گاڑی اسٹارٹ کھڑی ہے اس ٹائم، کوئی اس میں شور نہیں ہے، اور باقی اس میں لورنگ اسپرنگس ڈالے ہم نے انجن میں، کچھ ماڈیفیکیشن جو ہیں وہ ہم نے اس میں ہیڈرز لگائے ہیں، اس میں کولڈ ایئر انٹیک لگا ہوا ہے، ایگزاسٹ لگا ہوا ہے گریڈی کا اس میں۔ اس کی اسپیڈ کتنی ہے سر؟ سر اسپیڈ تو یہ جاپان سے لاک ہوتی ہے 180 km/h پہ، تو لیکن اس کو ہم ڈائنو ٹیون کرتے ہیں یہاں پہ میکس پاور پہ، تو اس کی ہم لمیٹر نکال دیتے ہیں، تو اس کی 230 ہو جاتی ہے، 230 km/h۔ اور اگر ہم اس کے کمفرٹ لیول پہ بات کریں تو کیسا ہے کمفرٹ لیول؟ سر دیکھیں، بیسکلی یہ جی ٹی کروزر ہوتی ہے 350Z جو ہے، ہوتی یہ بیسکلی ٹریک کار ہے، لیکن اگر اس کو کمفرٹ لیول پہ دیکھیں تو اوکے، یعنی کہ ایک سیوک سا کمپیئر کر سکتے ہیں، آپ کو تھکتے نہیں اس کو چلاتے ہوئے، آٹومیٹک کار ہے یہ۔ آئے ناظرین آپ کو اندر سے اس کے فنکشنز دکھاتے ہیں۔ اس میں جاپان سے اوریجنل جو میٹر آتا ہے وہ 180 کا آتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اوبویسلی یہ گاڑی کیونکہ ہم نے اس کو ڈائنو ٹیون کیا ہوا ہے تو یہ 180 سے اوپر چلی جاتی ہے۔ دوسرا یہ اس کے سارا آڈیو کنٹرول ہے، یہ اس کا آڈیو سسٹم سارا لگا ہوا ہے جی اس میں، یہ اوریجنل اسکرین آتی ہے، یہ میں نے آفٹر مارکیٹ پائنیئر کی لگائی ہوئی ہے جی۔ دوسرے جی اس کے یہ فیکٹری سے میٹر آتے ہیں جی، یہ آئل پریشر بتاتا ہے جی، آپ کی گاڑی کا جو انجن کا جو پرفارمنس ہے اس کا پریشر صحیح چل رہا ہے، پریشر صحیح آ رہا ہے۔ دوسرا بیٹری وولٹیجز ہے، اور یہ جی اس کا اسپیڈ کا کلو میٹر پر آور کا بتاتا ہے، جب یہ 180 لاک یہاں پہ ہو جاتی ہے تو یہ پھر یہاں سے ہم کو پتہ چلتا ہے ہماری اسپیڈ کیا چل رہی ہے۔ بائی فیکٹری بیسکلی اس کی جو سیٹس آتی ہیں وہ بلیک کلر کی آتی ہیں، لیکن کیونکہ میری گاڑی کا کلر یلو ہے تو اس میں میں نے یلو اینڈ بلیک کمبینیشن کی اوریجنل لیدر سیٹس لگوائی ہیں جی، باہر سے میں نے لیدر منگوایا ہے۔ اس کا فریمز ہیں جی، یہ جی 19 انچ کے ہیں، ٹھیک ہے جی، ورکس کمپنی ہے، بڑی مشہور جاپان کی کمپنی ہے۔ تو میری گاڑی میں جو سب سے خوبصورت چیز میں کہوں گا اور سب سے مہنگی چیز کہوں گا اور جو سب سے پرائزڈ میری چیز ہے وہ میرے یہ ریمز ہیں، ان کا میں سب سے زیادہ خیال رکھتا ہوں، روز ان کی صفائی ہوتی ہے جی۔ یہ ویل سائڈ کی کٹ کے ساتھ ہی جو باڈی کٹ ہے اس کے ساتھ ہی یہ آتی ہے جی، ویل سائڈ کا اسپوائلر ہے، ٹھیک ہے جی۔ ایک تو یہ ڈاؤن فورس میں، کیونکہ یہ ریئر ویل ڈرائیو گاڑی ہے تو ڈاؤن فورس بہت امپورٹنٹ جی، ڈاؤن فورس ہوتا ہے جی جو ایسے آپ ہوا جو کاٹتی ہے اس گاڑی کو اور نیچے زمین پہ دبا کے رکھتی ہے تاکہ گاڑی سلپ وغیرہ نہ کرے، تو دس از ویری امپورٹنٹ، ٹھیک ہے جی، اس گاڑی کے لیے۔ اچھا سر یہ بتائیں کہ جو آپ ہمارے ساتھ گاڑی کھڑی ہوئی ہے وہ ہارڈ ٹاپ ہے اور یہ کنورٹیبل، یہ آپ نے یہاں پہ کی، یہ اسی طرح ہی جاپان سے آئی ہے جی؟ دیکھیں بیسکلی دو ویریئنٹس آتے ہیں، ایک ہارڈ ٹاپ آتا ہے اور ایک یہ میری جو کنورٹیبل یہ آتی ہے، فرام فیکٹری فرام جاپان ہے۔ اس کا جو پیٹرول ان سٹی کتنا کرتی ہے اور لانگ پہ کتنا کرتی ہے؟ سر دیکھیں، ان سٹی یہ 6 سے 7 کرے گی، لانگ میں یہ 10 تقریباً کر لیتی ہے۔ اچھا سیفٹی پہ اگر ہم بات کریں تو اس میں ایئر بیگس ہیں؟
جی ایئر بیگز ہیں جی, ڈیول ایئر بیگز ہیں جی, اس میں پیسنجر کے لیے بھی ہے اور ڈرائیور کے لیے بھی ہے. اچھا سر, اتنی مہنگی گاڑی جب کوئی بندہ خریدتا ہے اس کو مینٹین کیسے رکھا جائے؟ خاص مینٹیننس نہیں ہے اس کا, وقت پہ آپ آئل چینج کروائیں, فلٹر چینج کروائیں, جیسے ایک نارمل گاڑی کی مینٹیننس ہے, اس کی مینٹیننس ویسی ہے, کوئی خاص مینٹیننس نہیں ہے اس کی. اچھا عثمان صاحب, ماشاء اللہ گاڑی کے بارے میں تو آپ نے بہت کچھ بتایا, اس کی پرائز کیا ہے؟ تقریباً 3 ملین ہی کہہ سکتا ہوں میں, 3 ملین کے پاس پاس ہی ہے اس کا جو خرچہ اس کے اوپر آیا ہے میرا. اچھا اس پہ 3 ملین آپ کا خرچہ آیا ہے, اور یہ گاڑی کتنے کی ہے؟ اراؤنڈ 3.5 ملین تک آ جاتی ہے. اب یہ ٹوٹل کتنے کی ہو گئی؟ 65 لاکھ. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان آغا حیدر کو اجازت دیں, نیکسٹ ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گا, تب تک کے لیے خدا حافظ.